السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. احمد رضا عطاری جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ سے. معاشرے میں شادی سے پہلے منگنی کی جاتی ہے، شریعت میں اس کی شرعی حیثیت کیا ہے، اس کے بارے میں رہنمائی فرما دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اس میں اضافہ ایک اور کر دیتا ہوں، منگنی سے پہلے ہمارے یہاں تو ایک بات پکی بھی کی جاتی ہے، تو یہ بھی کہا جاتا ہے ابھی ان کی منگنی نہیں ہوئی، ابھی بات پکی ہوئی ہے. اچھا پھر کیا ہوگا؟ پھر منگنی ہوگی اور اس کے بعد شادی ہوگی. تو اب یہ ذرا بتائیں، یہ آپ تو نکاح پر لے جا رہے تھے، نکاح کے مسائل، یہ منگنی اور یہ بات پکی، یہ کیا ہے؟ دیکھیں منگنی بات پکی مختلف آپ جتنی رسمیں مزید بڑھاتے ہیں بڑھتی جائیں گی. اصل یہ ہے کہ منگنی جو ہے وہ ہے ایک طرح کا وعدہ نکاح ہے. ٹھیک ہے کہ بات پکی میں یہی ہوتا ہے کہ باقی انہوں نے طے کر لیا ہے، تو اس کی شرعی حیثیت ہے کہ یہ وعدہ نکاح ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، تو اب اس کو جو ہے وہ بلا اجازت شرعی اس کو جو ہے نہ توڑا جائے. ٹھیک ہے، یہاں ایک اور بات عرض کرتا ہوں کہ بات جب پکی ہوئی تو اب سمجھتے ہیں کہ نکاح پکا ہو گیا. نہیں، ابھی نکاح کا نہیں معاملہ ہے، اب وہ میاں بیوی نہیں ہے، اجنبی ہیں. اجنبی مرد ہے، وہ اجنبیہ عورت ہے. ٹھیک ہے، تو ان کے درمیان منگنی کے بعد پردہ حائل ہے، پردے کے احکام اپنی جگہ برقرار رہیں گے. یہ گفتگو بات چیت ان کو جو ہے وہ اس سے سب معاملات سے جو ہے وہ بچنے کا حکم. گفتگو اور بات چیت سے آپ نے بتا دیا، پردے کا بھی بتا دیا، لیکن انگوٹھی وغیرہ پہنا سکتے ہیں؟ نہیں، بالکل جائز نہیں ہے، وہ اس کے لیے ابھی غیر محرمہ ہے، اس کی زوجہ بھی نہیں ہے، تو بالکل ہاتھ نہیں پکڑ سکتی، نہ یہ پکڑ سکتے ہیں، نہ انگوٹھی پہنا سکتے ہیں. اور ایسے والدین بھی شرن گناہگار ہوں گے جو اس کام پر جو ہے وہ خوشی اور راضی دیکھ رہے ہوتے ہیں. اور یہ سب اچھا منگنی میں چلیں، آپ نے بتایا کہ پردہ بھی ہے، یہ تو بہت سارے آج ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو پتہ بھی ہوگا، لیکن چلیں ریمائنڈر آ گیا کہ بے پردگی نہیں کرنی، لڑکا اور لڑکی مل بھی نہیں سکتے، بات بھی نہیں کر سکتے، ایک ساتھ اسٹیج پر بٹھا کر نہ جانے کتنی رسمیں، ایک دوسرے کو ہار پہنائے جاتے ہیں، کیک کھلایا جاتا ہے، انگوٹھی پہنائی جاتی ہے، وہ سارے ناجائز و حرام ہیں. اس کو آرگنائز کرنے والے، اس پر خوش ہونے والے، اس جرم میں برابر کے شریک ہو گئے، توبہ کر لیں اگر کسی نے ایسا کیا ہے، اور آئندہ جن کا ہونے والا ہے وہ نیت کر لیں کہ ہم ایسا کچھ نہیں ہونے دیں گے. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. انشاءاللہ عزوجل.